السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں رانا بلال اور آپ دیکھ رہے ہیں ولاگز ود رانا بلال۔ میں امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ آج کا میرا ملاگ ہے مال آف قطر کا، جو کہ خوبصورت مال ہے قطر کے نام سے۔ ہم میٹرو پر گئے تھے، یہ شیخ حمد بن خلیفہ آل ثانی نے قطر مال کا بنیاد رکھا تھا 11 رجب کو 2018 میں۔ تو یہ بورڈ لگا ہوا تھا اور یہ پکچر میں آپ کو دکھا رہا ہوں مال آف قطر کے اندرونی مناظر، بہت ہی خوبصورت مال۔ اور آؤٹ سائڈ میں جو پانی میں انہوں نے لیٹنگ میں ڈیکوریشن کیا ہوا ہے، وہ بھی آپ انشاءاللہ اس ویڈیو میں دیکھیں گے۔ ویلکم ٹو مال آف قطر۔ مال آف قطر میں ہم انٹر ہو چکے ہیں اور اس مال میں ہر قسم کے برانڈ ہیں، یعنی کہ شاپنگ مال ہے، جو بھی چاہو خرید سکتے ہیں۔ کیری فور بھی ہے اس میں، اور یہ تھرڈ فلور ہے، گراؤنڈ فلور، فرسٹ فلور، سیکنڈ فلور اور تھرڈ فلور۔ بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں اس مال میں، اور شور شرابہ تھا بہت زیادہ، میوزک لگے ہوئے تھے طرح طرح کے، ہر بندہ انجوائے کر رہا تھا۔ تو میں بھی تھوڑا میوزک لگا رہا ہوں اور اس کے بعد جا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور مال آف قطر میں میں ایک بہت ہی پیارے دوست یوٹیوبر پوٹری پیلٹ عادل بھائی کو ملنے جا رہا ہوں، جس کے ماشاءاللہ 5 چینلز ہیں، کافی لوگ اس کو جانتے بھی ہیں۔ تو اس سے انشاءاللہ ہماری ملاقات ہوگی اسی ویڈیو میں، تو ساتھ رہنا، بہت شکریہ۔ Thank you.
جی پیاری وائٹی فیملی، میں امید کرتا ہوں آپ کو میوزک اور مال آف قطر بہت پسند آیا ہوگا۔ اب ہمارے دوست انفو ود آدی کے نام سے جس کا چینل ہے، وہ ہمارے پیارے بھائی آ چکے ہیں، میں آپ کی اس سے ملاقات کرواتا ہوں۔ تو آپ کافی لوگ اس کو جانتے بھی ہوں گے، یہ بھی میرے دوست ہیں، گھوم رہے ہیں۔ تو یہ میں گیا ہوں مال آف قطر کے باہر، یہ باہر کا ویو دیکھیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، لائٹنگ لگی ہوئی ہے، پانی طرح طرح رنگ کے، یہ مال آف قطر لکھا ہوا ہے۔ اور میں جب واپسی انٹر ہوا ہوں اسی دوسرے گیٹ میں، تو ادھر ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انہوں نے برڈز بنائے ہوئے ہیں اور اوپر سے پانی آ رہا ہے۔ ادھر ٹک ٹاکر اور جو بھی لوگ جاتے ہیں، یہ پکچر بنانے کے لیے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے، یہ لوگ باہر جا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو ابھی ہمارے پیارے دوست آنے والے ہیں انفو ود آدی، جس کا پہلے پوٹری پیلٹ کے نام سے بھی چینل تھا، ماشاءاللہ اس کے 5 چینل ہیں۔ تو اس نے مجھے ایک سکرین شاٹ بھی بھیجا تھا سب چینلز کا، مگر مجھے ابھی نہیں ملا، پتہ نہیں ڈیلیٹ ہو گیا کدھر گیا، دوبارہ پھر اس سے لیتا تو پھر ویڈیو لیٹ ہو جاتی۔ تو میں ابھی فری پڑا تھا، میں بولا ابھی ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ تو یہ ہمارا بہت ہی پیارا بھائی آ چکا ہے، عدنان بھائی، پوٹری پیلٹ انفو ود آدی۔ ہم نے پہلے بھی ایک ویڈیو ریکارڈ کیا تھا، مگر وہ دوست بولتے ہیں ہمارا بھی ساتھ بناؤ۔ تو ماشاءاللہ ہم ایک ہی ملک میں رہتے ہوئے 3 سال کے بعد ملے ہیں، بڑی خوشی ہوئی ہے ماشاءاللہ۔ 3 سال بہت بڑا ٹائم پیریڈ ہے، ایک ہی روم میں ہم رہتے تھے، ایک ہی ساتھ کام کرتے تھے، مگر کرونا کی وجہ سے ایک دوسرے کو نہیں مل سکے۔ ماشاءاللہ بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ اور اس بھائی نے، ہمارے دوست تھے اویس بٹ کا بھائی بھی تھا، اور بھی 6 دوست آئے تھے گجرانوالا کے، تو KFC بھائی نے کھلایا ماشاءاللہ، بڑی خاطر تواضع کی، اور پھر ہم کو میٹرو اسٹیشن کا تک چھوڑ کے اس کے بعد بھائی جو ہے نا گیا ہے اپنی جاب پر۔ تو عدنان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ تو ابھی امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو زندگی رہی، تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔